Assalamu alaikum, Khwatin and Hazrat. My name is Hassan Chaudhary. You're tuned into something hot. This is the Hot Review. Assalamu alaikum आमना. जी वालेकुम अस्सलाम हसन, क्या कैसी हैं आमना? ठीक ठाक। खैरियत से हैं? ठीक हैं आप? मुझे ऐसा क्यों लग रहा है आपको भी देख के और मुझे खुद भी मेरी कैफियत कि हम गर्मी से बेहाल हैं। कैफियत? ऐसे नहीं है इतनी आप गर्मी तो है नहीं आप बाहर। नहीं है वैसे है ना आप मैं chill तो out नहीं, हैं मैं काफी, तो- हाँ It's actually cloudy, partially. with a chance of rain। I don't know that. लाहौर में आज बारिश हुई, बहरहाल अब्बू ने मुझे Alright, तस्वीरें भिजवाई alright, जी, उन्होंने कहा कि हल्की हल्की बूंदाबांदी हुई। alright. हाँ, वो हल्की हल्की बूंदाबांदी बड़ी खतरनाक होती है बिकॉज उससे और हब्स हो जाता है। हब्स का फायदा ये है कि एयर कंडीशनिंग काम करना लग जाती है। क्या कह सकती हूँ मैं, टू मच टू से द वेदर या ये सीन है। और जी। कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ बिल्कुल। हमारे पास कोई आज बात नहीं है करने नहीं की। नहीं, बातें बहुत हैं। अब कल हम रोज जब रिकॉर्डिंग करेंगे तो बातें ऑब्वियसली रोज तो नहीं हो सकती नहीं ना। नहीं, कल मैंने आपसे पूछा रिकमेंडेशन, फिर मैंने आज इंस्टा स्टोरी लगाई। मैंने कहा कोई मुझे बताए ट्रैवल, काफ़ी लोगों ने रिकमेंडेशंस दी ऑफ ट्रैवल कंपनीज जो कि अरेंजमेंट्स कर देती हैं जी, आपका। क्योंकि आपने कहा कि डोर टू डोर मुझे हाँ, cover मैंने कहा चाहिए। मुझे भाई मैं नहीं ख्वारी कर हाँ सकता। ठीक है। तो बहुत अच्छी बात यह है कि बहुत सारे चॉइसेस हैं, मुझे पता नहीं था। सो अपेरेंटली देयर आर अ लॉट ऑफ नाइस न्यू रिजॉर्ट्स देयर आई एज वेल। टोल्ड यू दिस यस्टरडे हाँ, देयर आर 5-star resorts and they're very good। दे वेरी गुड अगर अपेरेंटली। आप इस अभी अगले एक महीने में हुंजास कर दू गए तो आप ये याद रखें कि यू विल हैव टू ब्रिंग चेरीज बैक फॉर मी। ओके श्योर। हाँ बिकॉज वो आई जो बीन टू हुंजा नहीं हाँ, क्या मैं कहती हूँ जो वहाँ पे हुंजा चेरी मिलती है और जिस रेट पे मिलती है वो कराची आते आते सोने के भाव हो जाती है। अच्छा, हाँ तो मैं 2-4 डब्बे एक्स्ट्रा ले आऊंगा। ऐसे वैसे मैं जब गई थी तो मैं तो बहुत लेके आई थी। फिर बेची हैं आपने यहाँ नहीं मैंने सबको बांटी डब्बे के डब्बे। और वो ये ऑब्वियसली वो जल्दी खानी पड़ती है बिकॉज वो फिर उन पे उल्ली लगनी शुरू हो जाती अगर मैं रुक गया वहाँ पे तो वापसी पे जेलम फिर है। ये आप रुक नहीं सकते, आप मुझे टीसीएस कर दीजिए। ये अब आपने बाद तो फिर सारे लोग खा लेंगे। आपने मेरे पे कंडीशन लगा दिया हाँ। कि मैं आऊँ तो मैं फौरन मैं आप यहाँ आके फिर जेलम जाए। किधर आके कराची। डबल डबल खर्चे करूँ। वाह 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 अन्ना, वाह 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 हाँ वाह। या मैं कर रहा हूँ, देखते हैं मैं प्लान कर रहा हूँ। हुंजा में गया था 2008-9 में, लम्स एडवेंचर सोसाइटी थी हमारी। ये आपने कल भी ये बात बताई है। नहीं कल कहाँ आपको बताइए आपने। नहीं बताई मैंने, बताइए। नहीं मुझे बताई। पता है आप फेरी मेडोस से गए थे, मुझे ये भी पता है। राकापोशी बेस कैंप। राकापोशी बेस पे जी, अभी तो बता मैं क्योंकि एडवेंचरस हूँ, जी जी मेरे एडवेंचर तो खत्म है मेरे ऊपर। लम्स एडवेंचर सोसाइटी के साथ हम लोग ट्रैक करते हुए जी गए जी थे। जी हाँ। हुंजा गए थे, वाज नाइस। हाँ मैंने बताया थी आपको कि दैट वाज मेनी इयर्स अगो। मैनी इयर्स अगो आपसे भी ज़्यादा एडवेंचरस मैं हूँ। मैं तो बच्चे लेके अकेली गई थी 2018 में। मेरे से ज्यादा एडवेंचरस कैसे हैं आप? अकेली गई ना। तो मैं भी एक मतलब क्या अच्छा वो इस इन दैट। हाँ एग्जैक्टली। अच्छा आप कह रही मैं यानी कि सोसाइटी के साथ गया था आप पूरा? सोसाइटी के साथ गए थे हाँ। नहीं लड़के तो चले जाते हैं ना, तो फिर नहीं लड़कियां भी गई थी? लड़कियां भी जाती हैं हाँ। लड़के लड़कियां सब गए थे। ग्रुप में जाना तो, लेकिन बड़ी खूबसूरत जगह है यार। इट्स जस्ट ओह माय गॉड ब्यूटीफुल। या इट्स जस्ट स्टनिंग। बड़ा फ़र्क है लैंडस्केप गिलगित स्कर्दू का और सवात नारान का। हाँ उधर बहुत सब्जा फ़र्क है, ज्यादा मेरे बहुत ख्याल ज़्यादा में। हाँ। नारान का गान जो है ना वो बड़ा ग्रीन है उसकी आई एक्चुअली प्रेफर ग्रीन, लेकिन Yeah. वो उधर गाड़ी पे वो देख लिया ना। नहीं गाड़ी बहुत वो करनी पड़ती है नहीं वो देख लिया ना, वो ग्रीन है। और जो दरियाए सवात, कौन सा गागान है नारान है, कौन सा दरिया बहता है वहाँ पे, ओ माय गॉड इट्स लाइक ब्लू एंड बबलिंग। नहीं तो स्कर्दू में कैसा है? स्कर्दू का जो दरिया है वो ग्रे है। नहीं स्कर्दू के में जो वो कैसा है? The rugged, its terrain is rugged. It's like grey मुझे mountains. ग्रे माउंटेन चाहिए मुझे तो। नहीं ग्रे ही है, ग्रीन नहीं है। लेकिन बेस तो सारी ग्रीन है ना, बेस तो सारी ग्रीन है। और कब कहीं हरियाली पसंद है। हरियाली, जमीन पे हरियाली है भाई, पहाड़ों लेकिन पे जो तो लैंडस्केप है ना होराइजन, दैट इज लाइक हैव यू ह्यूज। बीन टू स्कर्दू? या इट्स ह्यूज एंड ग्रे एंड इट्स लाइक ओह सो यूड रिकमेंड आई गो टू स्कर्दू देन? या। बट आई लाइक सब्जा। सब्जा जमीन भाई आई लेवल पे सब्जा है, आगे ग्रे है। यार विजुअल तो वो आता है ना जब आप दूर देखते हो। दोनों चीजें मिल रही है ना, कॉन्ट्रास्ट है। एंड द काइंड ऑफ ट्रीज दैट यू विल सी, द सेब, अभी तो सेब भी सीजन में होगा ब्लॉसम। तुसी मनु ड्यूटी ला दो मेरी। नहीं सेब नहीं चाहिए। और आगे अगर आप महीने बाद जाएंगे तो फिर आड़ू और वो अपना खुबानी, आड़ू और सेब और चेरी। अभी तो चेरी का चलें देखते हुंजा हैं। एंड चेरी। मौसम का भी है ना, वो मॉनसून भी है और वो हाँ, जो हाँ, भी हाँ। सिचुएशन जी, है। जी, मैं तो इतना एक्सपर्ट नहीं हूँ उन चीज़ों के जी, बारे में, जी बट फिगर आउट करते हैं। बिल्कुल। नहीं यू मस्ट गो। एक हुंजा वाइन भी होती है वहाँ पे, वो ना पीजिएगा, उससे पॉइजनिंग हो जाती है। नहीं नहीं तो वाइन जिस चीज़ में हो मैं तो वैसे ही ना पीऊँ। हाँ
जिस तरह की भी हो, वहाँ एक बड़ी फेमस हुंजा वाइन है जो कि सस्ते टूरिस्ट होते हैं वो पीते हैं. कि उससे पॉइजनिंग हो जाती है. अपेरेंटली कोई एक दो बैच कुछ साल पहले पॉइजन थे तो कुछ एक दो टूरिस्ट मर गए वो पी के, तो उसके बाद से लोगों ने कहा कि लेट्स नॉट ड्रिंक द हुंजा वाइन. आई डोंट नो. ऑलराइट, ओके, इंटरेस्टिंग. ठीक है, मैंने तो देखे आपको अपडेट दे दिया. आप अब आपकी बारी, अब आप कुछ बताएं. मेरे पास बताने को कुछ नहीं है. कुछ नहीं यार, देखा ना ये आपने, अब यू फेल शॉर्ट. मैंने आपको एक इंटरेस्टिंग टॉपिक आपने छेड़ा. इंटरेस्टिंग टॉपिक छेड़ा. बिल्कुल बिल्कुल. नहीं बड़ी अच्छी है आपका, बड़ा ये ज़रूरी टॉपिक है बिकॉज मेरे ख्याल है कि जितनी महंगाई हो गई है और ट्रैवल जितना मुश्किल हो गया है, वीज़ाज और महंगाई से ज़्यादा मुश्किल हो गया. बहुत मुश्किल दोनों चीज़ें. महंगाई भी है. कोविड के ज़माने में बहुत मुश्किल हो गया था और अब महंगाई और मुश्किल और सब चीज़ें मिला के अगर आप अपना मुल्क एक्सप्लोर आपने नहीं किया हुआ तो वो करना चाहिए आपको. करना चाहिए. देखें, और सबसे जो अच्छी बात है वो ये है कि मौसम, अब गर्मी आप इस वक्त जहाँ पे भी जाएंगे, बिल्कुल ज़्यादातर जो जगह जहाँ पे यूजुअली पीपल ऑप्ट ड्यूरिंग समर इज लाइक यू नो गर्म, और स्पेशली अनलेस यू गोइंग टू स्विट्जरलैंड व्हिच इज गोइंग टू बी वेरी एक्सपेंसिव. सो कंसिडरिंग दैट आई थिंक एक्सप्लोर करना चाहिए अपने मुल्क को. और बहुत खूबसूरत है और अब तो बहुत चीज़ें डेवलप भी कर गई हैं. सो व्हाई नॉट. मैंने शायद ये कहानी सुनाई भी है कि नॉर्दर्न एरियाज हमने बचपन में सारे देखे हैं, इसलिए कि उस वक्त भी माँ बाप जो थे वो उनको ट्रैवलिंग का भी बहुत शौक़ था और मामू जो मेरे उनको भी बहुत ट्रैवलिंग का शौक़ था. तो हम लोगों के जो बेस कैंप होता था वो इस्लामाबाद होता था, नवीद मामू के घर, और वहाँ पे हमारी कोई 22 अदद कज़न्स और फैमिली मेम्बर्स. अच्छा. वो 6-7 गाड़ियों में भर के वी यूज्ड टू ड्राइव अप टू सवात. अच्छा अच्छा. एवरी ईयर. तो वो पूरा टोला जाता था. इस्लामाबाद से सवात कितना? इस्लामाबाद से सवात लग जाते थे कुछ 1 घंटे. हाँ. और वहाँ पे बीच में रुकते रुकते और यह बड़ी खूबसूरत यादें हैं. वो जो है ना जो उनके जो छोटे छोटे होटल्स होते हैं, रोड साइड होटल्स खाने वाले, उनकी तंदूरी रोटी और माश की दाल छत पे बैठ के खाना, जहाँ पे आपको सिर्फ दूर दूर तक उसका कॉर्न के फील्ड्स नज़र आ रहे हैं. ब्यूटीफुल मेमोरीज. फिर वो करके करना, फिर आम ख़रीद के और दरिया में लिफाफे उनको डालना ताकि वो चिल हो जाते थे. और हॉरर स्टोरीज़ रात को बैठ के कमरों में, वो ज़रूरी था कि बाहर छोटा सा बॉनफायर करके कमरों के बाहर और हॉरर स्टोरीज़ रोज़ रात को लगाना. आई वाज रियली गुड मेमोरीज. बचपन जो है ना यार आपको डिफाइन कर देता है पूरी ज़िंदगी के लिए. आपको बचपन अच्छा गुजरा हो तो इसलिए अपनी औलाद को ज़रूर वो मेमोरीज दें जिनके सहारे वो पूरी ज़िंदगी गुजार सकें. ऐसे ही. एंड बड़ी खूबसूरत यादें हैं. ऐसे ही. बिल्कुल. देखिए यार हम कितनी ज़बरदस्त आपके लिए अब हर तरह की इंफॉर्मेशन लेके आते हैं. वो मैंने लगाई ना बड़े लोगों अगर ने. आप लेकिन फंस गए ना अगर लैंडस्लाइड में या मानसून में, तो वो फिर लोग जो फंसते हैं वो बड़े जलील होते हैं बिकॉज फ्लाइट्स बंद हो जाती हैं, एयरपोर्ट ही बंद हो जाता है. छोटा सा तो एयरपोर्ट है, अगर बारिश हो रही है तो आप जाएं तो ताला लगा होता है, एंड देन यू आर स्टक देयर एंड देन यू नो टिल द नेक्स्ट. ठीक है, फिर आप चिल करें. यही है बस, चिल आप करें बस. फिर हाँ कर दूं मैं, चिल कर लें. क्या चेरीज खा लें. चेरीज खा लें. स्ट्रॉबेरीज, चेरी. मुझे याद है एक साल हम वापस आ रहे थे तो हमारी गाड़ी में सब मतलब पूरा टोला था और लैंडस्लाइड हो गई बीच में. तो जो मेन आर्टरी थी, रोड थी, वो ऐसे टूटी कि पहाड़ ऊपर से गिरा एंड देयर वाज नो वे टू. अच्छा, अब हम लोग उस वक्त टीनेजर्स थे, रिलेटिवली फिट थे, हमारे जो बड़े बुजुर्ग थे वो भी ठीक ठाक थे. आई डोंट नो हाउ दे डिड इट, बट यहाँ से गाड़ी जा नहीं सकती थी आगे से. तो एक बंदा गया पूरा पहाड़ के ऊपर से जो पगडंडी है उस पर चढ़ के दूसरी तरफ जाके वो पिकअप जो है वो बुक कराई, जिसकी रेट 3-4 गुना बिकॉज सब करा रहे थे. वो बंदा वापस आया, फिर पूरा टोला गया ओवर द पगडंडी और उस पर बैठ के. तो मज़े की कहानी थी ये. लाइफ इज ऑल अबाउट फन एंड एडवेंचर. या ठीक हो गया ख्वातीनो हज़रात. आज हम इकट्ठा तो हुए ड्रामे रिव्यू करने के लिए, लेकिन कोई ख़ास ज़्यादा क्वांटिटी में ड्रामे नहीं है, लेकिन एक ड्रामे में कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं जो जिनके ऊपर बात करना मेरे ख्याल में ज़रूरी भी है. तो मैंने रामनन ने सोचा कि हम ये हॉट रिव्यू कर लेते हैं. ड्रामे हमारे पास 3 ही हैं जी, जिनमें हमारे पास शिद्दत की मुझे लगता है कि 2 इम्पोर्टेंट एपिसोड्स हैं. बिल्कुल. एक एपिसोड है हमारे पास बंज रोड के रोमियो जूलियट की जी, जो कि देख के मैंने कहा कि एनीवे. और हमारे पास 2 एक साथ है मिसेस एंड मिस्टर शमीम की. तो मिसेस मिस्टर शमीम 16 एपिसोड्स आ चुके हैं. टुडे विल बी डिस्कसिंग. लग रहा है कि एंड की तरफ जा रहा है. हाँ,
آپ نے ایک بار بتایا تھا 20 ایپیسوڈ ہیں. مجھے یہ یاد ہے کہ 20-22 تھی ہیں, مجھے اب ایگزیکٹ یاد نہیں, میری اتنی تھی. I am assuming it should end in a couple of weeks. جی تو مسز شمیم کے بارے میں برزخ کو لے کے میرے پاس انفارمیشن ہے, اگر آپ چاہیں, لیکن وہ ہاٹ بائٹس میں بھی ہو سکتی ہے. وہ ہاٹ بائٹس کا ٹاپک ہے جو کہ ہوپ فلی انشاءاللہ ہم کل آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. ایک دو اور بھی ہاٹ بائٹس کی چیزیں ہو گئی ہیں, تو ان کے بارے میں بھی بات کریں. کرکٹ کی دنیا سے, کرکٹ کی دنیا سے ریلیٹڈ چیزیں, کرکٹ کی دنیا سے ریلیٹڈ چیزیں ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی. کچھ شادیاں بھی ہیں ہورائزن پہ. جی تو میں اور ہم آپ کو ملتے ہیں بہت ہی چھوٹی سی ٹائل بریک کے بعد. جی حسن, کہاں سے شروع کرنا چاہیے؟ آپ نا مسز شمیم کے بارے میں بات کر لیتے ہیں. ان 2 ایپیسوڈ میں کہانی آگے کی طرف بڑھی اور رفتار کے ساتھ بڑھی. علی کو انہوں نے حمیرہ کو سونپ دیا اور دکانیں ساری انہوں نے شمیم نے سونپ دی, کیا بھائی عبداللہ بھائی کو سونپ دی, اور خود دونوں نارتھ چلے گئے. اپ نارتھ انہوں نے کہا کہ سارے نارتھ جا رہے ہیں تو ہم بھی نارتھ چلے گئے, تو وہ نارتھ چلے گئے. اس سارے بیچ میں کافی اسٹرانگ انسینویشن یہ تھی کہ حمزہ سہیل از علی, آف کورس, اور پرسپیکٹیو سٹوری ٹیلنگ کا چینج ہو گیا جو ہے نا, the angle of story telling, مجھے لگتا ہے کہ ان 2 ایپیسوڈز میں سوئچ ہو گیا بڑی خوبصورتی سے. وہ تو کہتا ہے نا حمزہ کہ پہلے آپ دیکھ رہے تھے امی کی پرسپیکٹیو سے کہانی, اب کہانی جو ہے وہ علی کے پرسپیکٹیو سے آ گئی ہے. پہلے آپ شمیم کے پرسپیکٹیو سے دیکھ رہے تھے, مگر اب آپ علی کے پرسپیکٹیو سے آپ آ گئے, اور دوسری اینڈ آف دا اسپیکٹرم کہ وہ ہو کیا رہا تھا جب لوگ چھوڑ گئے تو پیچھے کیا ہوا. بالکل. آپ کیا کہنا چاہیں گی, کیونکہ یہ ایک پیوٹل موڑ ہے میرے خیال میں کہانی میں, جہاں پہ ہم آہستہ آہستہ کنکلوژن کی طرف چلے جا رہے ہیں, سمجھ لیں پری کلائمیکس ہے ایک طرح سے. بیکاز میں یہ سوچ رہا تھا کہ دس از آل انٹرسٹنگ اینڈ گریٹ جو ہم دیکھ رہے ہیں, جس طرح سے کہانی آگے بڑھی ہے, بٹ دیر از اے کنسیڈریبل لائک یو نو اماؤنٹ آف ٹائم اسٹل ٹو گو. جب یہ لوگ ادھر سے گھر چھوڑ کے چلے گئے ہیں, علی obviously اینڈ ٹو کرنٹ ڈے جہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں, کم از کم اور نہیں تو 15-20 سال کا, 20 سال کا نہیں گئے, تو وہ 20 سال کا ٹائم وہ کیا ہے, لائک یو نو, بیکاز اب اگلے ایپیسوڈ کے پرومو میں کیوریوسٹی تو یہی ہے. Did you see the promo? No. Ummi says I'm pregnant. Ummi is pregnant. Okay. She says she's pregnant. Okay. I don't know if she is or she's not. Okay. We don't see another child in the picture yet. So she says she's pregnant. So کچھ تو ڈیولپمنٹ ہوگی, مگر میں ان 2 قسطوں کے لے کے اور اس وقت جہاں کہانی کھڑی ہے, یار اٹس این ایموشنل رولر کوسٹر. اٹس ویری ویری ایموشنل اینڈ اٹس ویری ہیوی. مطلب انفارچونیٹلی میں جب مسز اینڈ مسٹر شمیم دیکھتی ہوں, گو کہ اٹ از بریلینٹ ڈائریکشن, بریلینٹ اسٹوری ٹیلنگ, پرفارمنسز لاجواب, مطلب لیکن وہ اتنا وزن ہے اس کہانی کا کہ میں لٹرلی بہت زیادہ میں نے دیکھی اور میرے ایسے لگا جیسے کندھوں پہ ایک بوجھ ہے. It was very very heavy. اسپیشلی وہ جو آخری سین تھا, آخری سین تو دل دہلانے والا تھا. نہیں, ایون جب وہ آ کے بیا جی آ کے جب معافی امی سے مانگتی ہیں اور جو رو رہی ہوتی ہیں, اور جب وہ جاتے ہیں, اینڈ دیٹ ٹرموائل, ایک ماں کا جو صدمہ ہے, پھر ماں کا صدمہ جب وہ امی چھوڑتی ہے علی کو, یو نو وہ صدمہ, اور اینڈ میں جو لیٹتے ہیں جب بھی ڈال کے, وہ فلا لیٹتی ہے جب بھی ڈال کے, اور وہ صدمے پہ صدمہ, مطلب آپ کو رونے پہ مجبور کر دیتی ہے. It's too heavy. It's not entertaining. But then again, you know, as I told you last week, میں جس پرسپیکٹیو سے دیکھ رہا ہوں, میں تو پریزنٹ ڈے میں دیکھ رہا ہوں, تو پریزنٹ ڈے میں سارے بیٹھے ہوئے ہنسی خوشی. But it's not how you die, it's how you've lived your life. It's about the experiences that which is why I'm saying there's a good 15-20 year period بیچ میں, اس میں اب کیا ہوا ہے, کیا ہوا ہے اس میں یار. ایک لائف تھریٹننگ ڈیزیز 2 لوگوں کو ہو گئی ہے, جس کو وہ ہینڈل ہی کریں گے نا, پوری زندگی مینیج کریں گے. بچہ جو ہے ان کی ایک اولاد جس سے وہ دل جان سے پیار کرتے ہیں, اس کو چھوڑنا پڑا. اینڈ ہی از obviously grown up to be very bitter, اور جو اس کو باتیں سننی پڑتی ہیں اس سے. کیا کیریکٹر کا نام ہے, ثاقب کا جو کیریکٹر ہے, خرم سے جو سننی پڑتی ہیں باتیں, اس کو یہ بھی پتہ چل جاتا ہے کہ میرا باپ بھی سگا نہیں ہے, اور مجھے کچرے میں میرا اپنا باپ پھینک گیا تھا. وہ آپ ٹرموائل اس سے گزرتے ہیں. پھر وہ حمیرہ کی ڈیورس وہ بھی ہو جاتی ہے, وہ تو خیر اچھا ہی ہوتا ہے, مگر یہ کہ دس جسٹ a lot of tragedy. If I were not a critic and I didn't, وہ ڈیورس ہوئی کہ وہ تو حمیرہ نے خلا لے لیتی ہے نا, اس نے کہا طلاق دیتی ہوں. ہاں نہیں خلا لے لیتی ہے.
اگر میں کرٹک نہ ہوتی اور مجھے اپریشیٹ نہ کرنا پڑتا اچھا کانٹینٹ, میں یہ شاید نہ دیکھتی. پرسنل لیول میں پرسنل لیول پہ شاید نہ دیکھتی, بیکاز ویسے ہی ہمارے اتنے غم ہیں ارد گرد آج کل ان جنرل. یہ تو بات سچ ہے کہ اٹس اے ہیوی واچ. It's a very heavy watch. And like you said last time, there's no relief. Heavy watches میں بھی نا بیچ بیچ میں سے ایون شیکسپیرین ٹریجڈیز میں بیچ بیچ میں کامک ریلیف ضرور ہوتی تھی. There's no relief. لیکن دیکھیں نا, یہ ہم اس دن بھی بات کر رہے تھے کہ ایک جگہ جہاں پہ بے حد میں انہوں نے دمے کو ایک طرح سے مطلب موکری بنا دی ہے اس کی, جن لوگوں کو ایستھما ہوتا ہے, بٹ یہاں پہ ایک واقعی میں ایک بہت ہی سیریس نوعیت کی بیماری کو جس طرح سے جس سینسٹیوٹی کے ساتھ ڈیل کیا گیا ہے, ہینڈل کیا گیا ہے, تو وہ بڑا پریز وردی ہے. Nobody is taking away from the brilliance of the project. No, I'm saying کہ you know it's a daring attempt. جہاں سے کہانی شروع ہوئی تھی ایکسٹرا میرٹل افیئر, اور ایکسٹرا میرٹل نہیں, ایک کیا ایکسٹرا میرٹل افیئر امی کی, امی اور بلال کا ایکسٹرا میرٹل افیئر تھا. ایکسٹرا میرٹل isn't when you are married and you have an affair. That's extra marital. I see it as it's کیا کہتے ہیں, it's premarital. It's just outside of marriage. I see it as something outside of marriage when you have an affair. وہ تھا اس کا, اور she got pregnant and you know she delivers a baby. اس کا baggage, and اس کے باپ نہیں مطلب شروع میں وہ avoid کرتی ہے بچے کو. she almost tries to like you know harm him. I mean postpartum depression. سارے بڑے پھر ایک effeminate بندے کی کہانی جو کہ he is dealing with that as well, and you know مطلب آپ سوچیں نا, ایک ڈرامے میں اتنے سارے سینسیٹیو ایشوز کو اتنے اچھے طریقے کے ساتھ, پورا عبداللہ کا اور اس کا گھر کا پورا ٹریجڈی. یار وہ بچی نے بہت اچھی ایکٹنگ کی ہے. اچھی ایکٹنگ کی. that girl who's playing the character of the daughter. Yeah, so there's just Fatma, it's just a lot of tragedy. And آپ جو دیکھ رہے ہیں کہ ٹریجڈی جو ہوتی ہیں وہ جنریشنل ہیں, وہ ایسا نہیں ہوتا کہ ایک بندے کے ساتھ ہیں تو اس کے ساتھ ختم ہو جاتی ہیں. They carry on. So میں تو ایسے ہی دیکھتی ہوں کہ جیسے AIDS carries on from mother to child. I don't know if it always does. I think it always does. Tragedy also carries on. It's generational. The weight of the sorrows has traveled to Ali. AIDS تو نہیں ہوئی اس کی, لیکن جو غم اس کو پوری زندگی رہا ہے اپنے ماں باپ کے چھوڑ کے جانے کا, مطلب آپ سوچیں نا ذرا ایک بچے پہ کیا گزری ہوگی کہ ایک دن وہ اٹھے اور ماں باپ جا چکے ہیں. Devastating. Very well executed. So it's devastating, yeah. Moving on to then Amna ji Burns Road ke Burns Road ki Romeo Juliet. لیٹ ڈاؤن اگین, کیونکہ میں ایکسپیکٹ کر رہا تھا کہ شاید اس ایپیسوڈ میں فائنلی فرحاد اور No, and I think they're stretching episodes because last episode کا جو پرومو تھا, ایپیسوڈ 33 کے پرومو میں بڑے واضح طور پہ ہمیں دکھاتے ہیں کہ جو اس کا فریہ کا باپ ہے وہ آتا ہے فرحاد کے پاس. وہ سینہ آپ نے نہیں دیکھا اس ایپیسوڈ میں, وہ اگلے میں آئے گا. So they're obviously not in sync with the promos and it is being stretched. So as artistic as it is, as beautifully as it has been directed and all of that, وہ ہے, اسٹوری بہت اچھی ہے, کیریکٹرز بہت اچھے ہیں. نہیں ایکچولی بہت بورنگ ہے ہم, مگر اب جو ہے نا, نہیں کیونکہ کھنچ گیا ہے نا, اب کھنچ گیا ہے. اب اگین ایک کس گزر گئی ہے کہ دونوں کی کپل کی بات ہی نہیں ہوئی آپس میں. اب ہر بندہ ان کی کاؤنسلنگ کر رہا ہے آ کے. چھنو آنٹی جو ہیں وہ فریہ کو کر رہی ہیں, وہ جو صاحب ہیں آغا صاحب جو ہیں وہ فرحاد کو کر رہے ہیں. There's a lot of counseling happening A lot of in our dramas. in Burns Road. In Burns Road. پہلے ہم کہتے تھے یار کہ کبھی دکھائیں کہ کوئی کسی کی کاؤنسلنگ کرے, کوئی تھیراپی دکھائیں, کچھ کرے. اب جب دکھاتے ہیں تو آپ لوگ شور مچاتے ہیں کہ یار یہ ٹو مچ ہو گیا نا. ایوری تھنگ نیڈز اے بیلنس. ماں کی تھیراپی ہوئی ہے تو ماں کو ہو رہا ہے کہ تمہاری بیوی کیسی ہے, شی از کمنگ ٹو ہر سینسز. I was expecting some sort of movement between Farhad and Absolutely. Freya. کچھ تو ہو نا, کچھ ان کے کوئی کانٹیکٹ ہوتا, کوئی بات ہوتی, کچھ ہوتا. آن دا کنٹری دوبارہ ہم شاہزین کی طرف چلے گئے. شاہزین نے وہ جو بریانی میں مکس کرا دی, پوائزننگ کرا دیا, جو بھی کرا دیا. پھر وہ جو ہے اپنا فرحاد کا کزن ثاقب, نہیں فرحاد جو کی پوری جو وہ چیزیں لے کے بھاگ گئی, ٹریک تھا پورا. پھر ثاقب کا پورا ٹریک تھا. ٹھیک ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ نہ دکھائیں, ضرور دکھائیں, بٹ مین کو تو دکھائیں نا. But at this point in the drama where it should be ending, how many, it's over 30 episodes, 33 or 33rd episode تھی. تو کیا چاہتے ہیں مطلب, what do you want? I don't know. Typically Amna, let's be honest, Jio does these sort of things, right? کہ آپ 33 34 40 50 کس طرح یا لیکن وہ ان ڈراموں کو کرتے ہیں ٹو بی فیئر جن کی بڑی ریٹنگ آ رہی ہے اور بڑے لوگ دیکھ رہے ہیں, ان کو وہ کھینچنا شروع کر دیتے ہیں.
बर्न्स रोड की तो कोई ऐसी कोई रेटिंग सेंस नहीं बनने की यार, अब इतना खींच दिया आपने ड्रामे को। या तो ये सेंस बनती कि जी दे डोंट हैव कंटेंट, कि खत्म करेंगे तो क्या लगाएंगे। यार जाने जहाँ को भी 40 तक तो ले ही गए थे। जाने जहाँ चलो ठीक है, लोग देख रहे थे, इंटरेस्टेड थे, इन्वेस्टेड थे। बर्न्स रोड की इतने किसी भी तरह से जस्टिफाइड तो मैं नहीं कहूँ, लेकिन उनकी तरफ से अगर उनके नज़रिए से देखें तो चलो समझ आता है कि चलो ठीक है। 28 एपिसोड पे ये ख़त्म हो जाना चाहिए था मैक्सिमम, अगर खींचते भी तो। अब आप 33 पे ले गए हैं, ख़त्म होने के अभी भी कोई चांस नहीं है। यहाँ शाहजैन कह रहा है कि तालाब में तो मुझे किरण नहीं चाहिए, किरण नहीं चाहिए, ईगो की बात है। मैं देखें अच्छा किया आपने दिखा दिया एक डोमेस्टिक, अच्छी तरह कंक्लूड कर दिया आपने। हाँ अच्छी तरह आपने कंक्लूड कर दिया, मगर कर दिया ना कंक्लूड। अब वापस क्या हम जाएं उसमें, क्या करें हम? शाहजैन बदला लेगा तो हम क्या कितना देखें उस चीज़ को? शाहजैन बदला लेगा तो फलाना होगा। प्रिया की माँ जो है वो कह रही कि चलो जी घर वापस आ गई। अब बाप कह रहा है मुझे छोड़ के ना जाना। क्या मतलब है इस चीज़ का? दैट वाज अ रियली सिली सीन कि बाप कह रहा है कि तुम आ गई हो, अब मुझे छोड़ के ना जाना बेटा। क्यों? आप अगर उसकी खुला या तलाक हो भी जाती है तो wouldn't you want to see your daughter like marrying again? And वो तो मेटाफोरिकली उसने लग नहीं रहा था मेटाफोर, 2-4 दफा उन्होंने कहा whatever, sort of a तो yeah I mean but नहीं, ठीक है। मूविंग ऑन टू बात नहीं बनी। शिद्दत की 2 किस्तें। हाँ जी, शिद्दत की 2 किस्तें, एपिसोड नंबर 39 एंड एपिसोड नंबर 40। क्या कहना चाहेंगे आप? फाइनली असरा जाती है एक साइकेट्रिस्ट के पास और वो पूरी अपनी बातें बताती है उसको। और साइकेट्रिस्ट डायग्नोज कर लेती है भाई कि ये जिस बंदे के साथ रह रही है असल मेंटल हेल्थ इश्यूज उसको हैं जी, इसको नहीं है, और उसने इसका बेड़ागर कर दिया। ये इन्होंने बड़ा अच्छा वैसे दिखाया इन अ कपल ऑफ सीरीज ऑफ टाइम उन्होंने दिखाया। ऐसा नहीं कि एक सेशन था, उन्होंने आपको दिखाया कि इट्स ओवर अ पैसेज ऑफ टाइम कि असरा की कॉन्स्टेंटली थेरेपी हो रही है और थेरेपिस्ट जो इन्वॉल्व है और व्हाटएवर है। आई वोंट गो इनटू द निटी-ग्रिटीज ऑफ व्हाट द थेरेपिस्ट सेज। नो, आई वांट यू टू व्हाट डू यू थिंक कि वो जो डिस्कशन हो रही थी वो सही थी, नहीं थी सही, रेलेवेंट थी? मोर और लेस सही थी, मोर और लेस। इतनी बुरी नहीं थी क्योंकि ज्यादा असरा बातें बता रही थी। हाँ, इतनी बुरी नहीं थी बट ऑफ कोर्स परफेक्ट नहीं थी, आउट ऑफ प्लेस नहीं थी। मुझे ऐसा नहीं लगा कि इररिलेवेंट है। यूजुअली थेरेपिस्ट जो है ना वो आपको एडवाइस नहीं देते, वो सिर्फ आपको क्वेश्चन ही करते हैं। वो क्वेश्चन ही कर रही थी, मेरा नहीं ख्याल उसने कोई एडवाइस दी। दूसरी चीज़ है कि थेरेपिस्ट अनलेस कि कोई माइनर हो, पेरेंट्स के साथ डिस्कशन नहीं करते यूजुअली कि प्रॉब्लम क्या है, वो बताते नहीं है। यू नो, थेरेपिस्ट जो होता है वो यूजुअली नहीं बताता, कॉन्फिडेंशियलिटी होती है ना। बट यहाँ पे तो ये ज़रा सा ऑफ थी बात, बिकॉज शी इज़ नॉट अ चाइल्ड, शी इज़ नॉट अ माइनर। एंड द मदर से मैं इसका घर बचाना चाहती हूँ, ये जो है ना बात, तो ये वही माँ दिखाई है ना कि ऐसी माएँ होती हैं कि सब कुछ होते हुए भी वो कहती है कि वो कह रही है थेरेपिस्ट के यार कि इसका बेड़ागर्क कर दी, इसको पागल कर दिया, मैं इसका घर बचाना चाहती हूँ। वो कहता है, सरवर भाई कहते हैं कि जी कोई फलानी बात करते हैं, तो कहती है कि तुम क्यों सरवर बात का बतंगड़ बना रहे हो? बतंगड़ बना रहा है मतलब कोई और बना रहा है, आपको नजर नहीं आ रहा आपकी बच्ची जा रही है, लेकिन नहीं। और कहती हैं असरा को भी तो हक है फैसला करने का। जब असरा आई थी और फिर शुक्र है फ्लैशबैक दिखा दिया उन्होंने, माँ को थोड़ा शर्मिंदा करते हुए दिखाया है कि जब वो आई थी फैसला करके पहली बार कि मैंने नहीं रहना सुल्तान के साथ, तो माँ ने उसको धुतकार के वापस भेजा था। एग्जैक्टली, वो बार बार उसको ख्याल आता है। तो अब वो दिखा रहे हैं कि उसको, लेकिन इतना पुश करने की जरूरत नहीं थी। नहीं, और बड़ी देयर वाज वेरी ऑड चॉइस ऑफ वर्डिंग्स हियर और देयर, बड़े अजीबोगरीब डायलॉग थे। ये पता नहीं कौन कहता है कि मेरे ख्याल है सरवर भाई कहते हैं कि अलग होना चाहती हो, तुम्हारी मर्जी से सब कुछ होगा, अलग होना चाहती हो या फिर अलीजे भाभी नहीं उसके दामन में पनाह चाहती हो सुल्तान के। What sort of a shit dialogue is this? Really, pardon my French, but when I was listening to it, I was like, उसके दामन में क्या पनाह मिलेगी इसको? Will she be safe and protected there? What a choice of words. I mean, अगर कोई नॉर्मल बंदा हो वो कहे कि यार अलग होना चाहती हो, अपने आप को बचाना चाहती हो, नहीं आता ना, लिखना ही नहीं आता। नहीं, कहते हैं जंजीबील की राइटिंग है ये। I would assume कि लिखना आता है। पता नहीं यार, ये हमारी पूरी डिस्कशन हुई है पिछले हफ्ते। अब आप I know. I think you give her too much credit. हाँ। एक और बड़ा वियर्ड डायलॉग था कि माँ कहती है, मैंने लिखा हुआ, मैंने इतनी मैं हक्का बक्का सी रह गई, मैंने लिखा यही फ़र्क है चीज़ों में और इंसानों में, चीज़ों को आप साइड पर रख सकते हैं
لیکن انسانوں کو سائڈ پہ رکھیں تو وہ ذہنی توازن کھو دیتی ہیں. اس ڈائلاگ کی کوئی سمجھ آپ کو ہے؟ ایک انسانوں I کو اگنور understand what کریں, she's saying, but what a like weird dialogue. سائڈ لائن کریں اگر آپ. Yeah, weird dialogue. تو وہ تو بڑا ویئرڈ تھا, لیکن اسرا کی تھیراپی صحیح دکھائی مجھے لگتا ہے. میں جو چیز مجھے لگا کہ یار کہ یہ نوٹ ورتھی ہے, آئی تھنک منیب کی پرفارمنس ان دیٹ سین, جب وہ کوئکلی سوئچ کر رہا ہوتا ہے, بالکل آئی تھنک منیب نیلڈ دیٹ سیکوینس. He did. وہ بڑا سگنیفیکنٹ امپورٹنٹ ایک سین تھا. اینڈ کریڈٹ ٹو منیب کے 39th ایپیسوڈ پہ جا کے, جہاں پہ ہم اتنا آوازار ہو گئے شدت کو لے کے, شدت کی کہانی کو لے کے, اگر منیب نے یہ اچیو کیا ہے کہ ہم پرفارمنس پہ واپس آ جائیں ایک سیکنڈ کے لیے, کہ یار کہ ایک کیریکٹر کو ہم 39 ایپیسوڈ سے دیکھ رہے ہیں, اب پوٹینشلی کیا ہی وہ کر لے گا, بٹ جس طرح سے منیب نے وہ سین ڈیلیور کیا ہے, آئی تھنک دو چیزیں ہوئی ہیں اس سین میں, دو چیزیں ہوئی ہیں. پہلی چیز تو یہ ہوئی ہے کہ آپ کو یہ پتہ چلا ہے کہ وہ کتنا انہنجڈ ہے, اور وہ جس طریقے سے ایک دم ہی لوزز کنٹرول, اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ موومنٹ اس کے ہاتھ کی, اس کے بعد رونا شروع کر دیتا ہے. ہی اسٹارٹس کرائنگ, اور پھر کبھی ہنس رہا ہے, کبھی رو رہا ہے, کبھی غصہ کر رہا ہے, کبھی پیر میں بیٹھ رہا ہے, کبھی پاؤں میں بیٹھ رہا ہے. تو وہ جو اس کا انپریڈکٹیبلٹی تھی اور انسٹیبلٹی تھی آپ کو واضح طور پہ نظر آ جاتی ہے. مگر انہوں نے دروازہ کیا کھول دیا؟ اب دروازہ یہ کھول دیا کہ یہ ذہنی مریض ہے, اگر اس کی کاؤنسلنگ ہوگی یہ صحیح ہو جائے گا. گو کہ یہ کہا ہے تھراپسٹ نے کہ ہی از دا ون ہو نیڈز اے تھراپی, لیکن ایسے مریضوں کی تھراپی بہت سال لیتی ہے, اس کے بعد بھی کبھی کبھی فائدہ نہیں دیتی, تو آپ اپنی بچی کو بچا لیں. ناٹ ٹو فرگیٹ ہی از اے کرمنل. یہ جو آپ وہ لوگ تو یہ چیز کنسیڈر ہی نہیں کر رہے, they don't even know, they don't know that. who this family, but the writer knows that. the writer knows آپ that. دروازہ تو رائٹر نے کھولا نا. ہاں, but whatever it is, they don't know that, but we know that he is a criminal. آپ کو کیا لگتا ہے ہوگا کیا؟ مجھے تو لگتا ہے یار وہ پریگننٹ ہو گئی ہے, وہ جو بے ہوش ہوئی ہے. بٹ میرا نہیں خیال ہوئی ہے. آپ کا نہیں خیال ہوئی ہے؟ نہیں, کیونکہ اگلے ایپیسوڈ کے پرومو میں وہ کہہ رہا ہے کہ سائن وائن کر دو خلا پہ, یا جو بھی طلاق کی کاغذات کے اوپر. ہاں, تو اس وقت تک نہیں رپورٹ آئی ہوگی بے ہوش ہونے کا. مجھے تو یہ لگا کہ oh, this is the oldest trick in the It would be so bad. and it can. And my friend, it can. میں تو آپ کو پچھلے 15-20 ایپیسوڈ سے کہہ رہا ہوں کہ یہ پریگننسی والا آئے گا, پتہ انہوں نے سنبھال کے رکھا ہوا ہے. میرے خیال میں پریگننٹ ہو جائے گی پھر بھی واپس نہیں جائے گی, یہ وہ انہوں نے کنکلوڈ کرنا ہوگا, اور وہ ریز کرے گی کہ وہ کتنی اسٹرانگ ہے, اور وہ ریز کرے گی سلطان کے بچے کو ایز اے گڈ ہیومن بینگ. ہاں ٹھیک ہے. آپ کو پتا آج کل میرے تکے صحیح جا رہے ہیں. گڈ فار آپ کے تکے, خاص طور پہ خواتین کو لے کے میرے تکے صحیح. گڈ فار ہر دین, گڈ فار ہر. بیچ میں نے ڈال دیا نا کہ ماں کہہ رہی ہے کہ نہیں, لیکن میں چاہوں گا کہ بچہ بے شک ہو, بٹ وہ کسی ساتھی کے ساتھ گزارے زندگی. یار جو پہلا رشتہ آیا تھا اس کا وہ اچھا تھا. ہاں, جیسے بڑا امپورٹنٹ ڈائلاگ تھا بیجی کا کہ تم بیویاں کہاں اتنا ساتھ دیتی ہیں, تم نے تو ساتھی بن کے تم رہی ہو. تو بڑا یہ امپورٹنٹ چیز ہے کہ ساتھی مجھے مل گیا, گانا یاد آ رہا ہے. بیوی ہو یا شوہر ہو, ساتھی کون ہے, آئی تھنک دیٹ از واٹ میٹرز. اینڈ ایوریبڈی نیڈز اے ساتھی. یا ایوریبڈی نیڈز اے ساتھی. یہاں پہ جو مسٹر سلطان ہے وہ گھر جا کے بھی جو ان کی کیفیت ہوئی ہے, وہ نارسسسٹ تو ایسے کرے گا. منیب نے بہت اچھا پرفارم کیا منیب نے, نو ڈاؤٹ. اگر منیب نے نہ وہ اتنا اچھا پرفارم کیا ہوتا تو آپ اتنے انٹرسٹڈ نہ ہوتے. ہاں نہیں, یہ منیب کو کریڈٹ جاتا ہے کہ اگر وہ واقعی میں منیب نے ویسا پرفارم نہ کیا ہوتا تو ہمیں ہوتا کہ اچھا کیا مطلب سارٹ آف منیب سارٹ آف سیوڈ اٹ ایٹ دس جنکچر, کہانی جہاں پہ پہنچ گئی ہے. آئی وش کہ دیکھیں بیچ میں ہم ہمیشہ ایک ہی بات کہتے ہیں جب ڈرامے کنکلوڈ ہونے والے ہوتے ہیں کہ مینس ٹو این اینڈ کیا ہے, مینس کیا ہے اس اختتام پر پہنچنے کا. سارا فوکس ہمارے رائٹرز کا, میکرز کا یہ ہوتا ہے کہ یار اچھا اینڈ میں تو ہم نے دکھا دیا نا. نہیں یار, دیٹ از ناٹ انف. اور اسی لیے پھر اکثر ہمیں بھی کہا جاتا ہے یار کہ پورا ڈرامہ دیکھ کے ریویو کریں, ابھی دیکھیں تو صحیح آگے گئے. کیوں بھائی, جو مینز آپ دکھا رہے ہیں کہ اس راستے سے ہم اس منزل پہ پہنچ رہے ہیں, وہ راستہ آپ نے کیا چوز کیا اس کے بارے میں کیوں نہ بات کریں ہم. اور مور آفن دین ناٹ ہمارے ڈراموں میں غلط ہی دکھایا جاتا ہے, بالکل غلط ہی راستہ چوز کیا جاتا ہے. وائی از دیر این ایکسپیکٹیشن کہ یار آپ راستے کے اوپر بات نہ کریں. آپ یہ دیکھیں نا, 40 قسطیں آپ نے دکھائی ہیں اس لڑکی کو اذیت میں, 40 قسطیں, اور ہر طرح کی اذیت, ہر طرح کی اذیت, ہر طرح کی اذیت دی ہے اس کو. ابھی تو ایک پورا پورشن میرڈ لائف کا وہ ہے اذیت کا جو آپ دکھا بھی نہیں سکتے اپنے ڈرامہ میں. وہ بھی وہ گزر ہی رہی ہوگی نا اس سے, وہ بھی اذیت ہے, ریلیشن شپ کی اذیت ہے, سسرال والوں کی, ہسبینڈ کی پٹنگ ہم ڈاؤن, وہ پورا وہ بتاتی ہے تھراپسٹ کو
کہ تصویروں میں سے نکال دینا, کپڑے نہ پہننے دینا, آل آف دیٹ. سو مطلب ہر قسم کی سیلف رسپیکٹ ختم ہونا, اپنا آپ ختم کر دینا بالکل, وہ جو بن گئی ہے نا. آئی ہیو ٹو سے دیٹ ایون انمول ہیز پرفارمڈ اٹ ویری ویل فار وٹ ایور یو ہیو ٹو سے فار دا کیریکٹر. پرفارمنس بہت اچھی تھی. آئی تھنک وہی والی بات ہے, مارجن نہیں تھا اتنا انمول کو نہیں تھا, لیکن جو آپ کو یہاں لگ رہا ہوتا کہ یہ لڑکی اپنا سب کچھ ہار چکی ہے, ہیلپ لیس ہے بالکل, اس کو سمجھ نہیں آ رہی کہ میں نے کیا کرنا ہے, تو وہ پرفارمنس نے اچھا کیا ہے. پرفارمنس دونوں کی اچھی تھی. ویل آئی ایم ہوپنگ کہ شدت بھی ختم ہو اگلے 1-2 ہفتوں میں. ٹھیک ہے, آئی تھنک مسز شمیم از آلسو اینڈنگ, ہاں, اینڈ آئی ووڈ ریئلی ہوپ کہ بنز روڈ بھی ختم ہو. مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ شاید بنز روڈ کو ہی ریپلیس کرے گا فہد اور ہانیہ والا ڈرامہ. ہو سکتا ہے, ہو سکتا ہے, کیونکہ یہ بگ بینگ کا سلاٹ ہے. بالکل یہ بگ بینگ کا سلاٹ ہے. منڈے ٹیوزڈے. اور شدت کو کیا کرے گا, اپنا عشق ہوا کچھ بھی. آپ کو میں نے وہ بڑا انٹرسٹنگ ایک پرومو دیکھا ایسن کا, جو وہ لڑکی بنا ہوا ہے ایسن. وہ بھی اگر ڈرامہ آنے والا ہے, ہاں وہ آئی ہوپ کہ کوئی ڈرامہ ہے, کوئی اس طرح کی ٹیلی فلم ٹائپ فن نہیں ہے, ٹائپ. ہاں, because I would enjoy watching it. I hope کہ you know اس طرح کے روزی مجھے تو آئیکونک سب سے لگتا ہے. absolutely, oh my god, how brilliant was معین اختر صاحب, اللہ انہیں جنت نصیب کرے. تو یہ 2 قسطیں ہم نے روسٹ نہیں کی شدت کی, بیکاز آئی تھنک سیریس نہیں سیریس نہیں, اس میں کچھ روسٹ کر دیکھیں, ہم کو پاگل تھوڑی نہیں کہ ہر وقت بیٹھ کے روسٹ کریں. جو روسٹ کرنے کا ہوگا وہ ہم کریں گے, یہ تو امپورٹنٹ ایپیسوڈ. لیکن یہاں میں تھوڑا سا پلگ ان کرنا چاہوں گی کہ اگر آپ روسٹ سننا چاہتے ہیں, دیکھنا چاہتے ہیں, تو میرا جو کل کا لو گرو کا ایپیسوڈ تھا وتھ امکنت, وہ بڑا اچھا گیا. ایپیسوڈ 2 آ گیا, ایپیسوڈ 2 آ گیا, ویری ویل ریسیو. وہ 1 ایپیسوڈ اے منتھ آئے گا, اس سے زیادہ نہیں ہم کر سکتے, لیکن یہ ہے کہ وہ بڑا ویل ریسیو ہوا, لوگوں نے بڑا انجوائے کیا. 5 عدد خطوط اس میں جن آئے کیریکٹرز کے. ایسے ہوتا ہی ہے نا کہ مطلب کیریکٹر بھیجتا ہے خط, تو ایک کیریکٹر جگنو نے بھیجا ہے خط, جگنو نے بھیجا, اور بے حد میں سے ہی سونیا نے بھی بھیجا, سونی اور جگنو دونوں نے بھیجا, اسرا نے بھیجا, اور اپنا جی بھابی کشمالا بھابی, کشمالا بھابی نے لکھا, اور آخری خط جو تھا نا وہ سالار نے لکھا. اچھا, کون سے والے سالار نے؟ دانش والا تالار. اچھا ہاں, تو لوگوں نے بڑا انجوائے کیا, تو اچھا گیا. لولی, ٹھیک ہو گیا. آدھے گھنٹے میں آپ نے ریویو بھڑکا دیا یار. آپ کا ڈرامے کیسے کیا آپ لوگوں نے؟ بس آپ کی ڈرامے کمال کر رہے ہیں آپ لوگ. کہا تھا رد بھی آپ انوالو کر کے, آپ لوگ بہت جلدی کر لیا یار, پراؤڈ آف یو گائز. بس آپ لوگ یبلیاں نہ ماریں اور روسٹنگ نہ کریں تو ڈرامے ایسے ختم ہو جاتے ہیں. دیکھیں بھائی, 2 فلمیں آئی ہیں, ایک جو 2 سے زیادہ آئی ہیں, بٹ عمر و یار اور نابالغ افراد. میں نے نابالغ افراد دیکھ لی, عمر و یار دیکھنا باقی ہے. آمنہ سے بھی میں ریکویسٹ کروں کہ وہ دونوں فلمیں میں جی اوور دی ویکینڈ دیکھ لوں گی. تو ان 2 فلموں کے ریویوز ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, فار دوز ہو آسکنگ کہ یہ ریویوز کہاں ہیں. اور باقی انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی ود ہاٹ بائٹس, اور انشاءاللہ پھر منڈے کو ہم واپس آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے ود آل یور فیوریٹ ڈراماز, جو تب تک جن کی قسطیں آ چکی ہوں گی. تب تک اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. خدا حافظ.